فرقے इनका अपनी कलर्जी है, उस कलर्जी के जो तस्वुरात हैं ये वो मॉडल है। ये कुरान और सुन्नत से ज्यादा इनकी अपनी रवायत पर मबनी मॉडल, और उसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हुई कि जो जिससे खुद मुसलमान डर गए। भाई गैर अक़वाम तो क्या, खुद मुसलमानों में घबराहट पैदा हो गई, जैसे तालिबानाइजेशन ऑफ पाकिस्तान का खतरा पैदा हो गया। तो वो दूसरों ने तो उसकी मजामत नहीं की, खुद पाकिस्तानी लोगों के अंदर खौफ और खतरा पैदा हो गया। और सच्ची बात है, अगर इस तरह का इस्लाम आ जाए जहां रफ़ा यदैन भी कर सकते या नहीं कर सकते, गवर्नमेंट पर वो मुनसर हो, तो ये तकरीर जो मैं इस वक्त आपके सामने कर रहा हूँ ये भी मुमकिन नहीं रहेगी। और इन मुल्कों में मुमकिन नहीं होता, वो शख्सी आज़ादी का तसव्वुर बिल्कुल खत्म हो जाता है। तो ये इस्लाम नहीं है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्लाम और है, जहाँ हुजूर से भी ये बात कही जा सके, बल्कि वो अपने आप को इस्तेसाब के लिए पेश कर रहे हैं। जहाँ अबू बकर जब बैत ले रहे हूँ तो सबसे पहले ये कहें कि मैं अगर सीधा चलूं तो मेरी इताअत तुम पर वाजिब है, और मैं अगर टेढ़ा हो जाऊं मुझे सीधा करना तुम पर वाजिब है। बहुत सी मिसालें दी जा सकती हैं, वक्त तंग है, मैं सिर्फ आपके सामने ये बता रहा हूं कि वो इस्लाम और था। दुनिया के सामने इस्लाम की और तस्वीर पूरे हमारी 8000 साल तारीख में जाते, जो 800 साल की तारीख में जाती रही। और अब जब खतरा पैदा हुआ कि 21वीं सदी इस्लाम की सदी होगी, दो काम किए गए। एक, नफरत की दीवारें बुलंद खड़ी की गई, क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, और दूसरा वहां पे जो थोड़ा खुद जो तजर्बे जारी थे उसके आगे भी बंद बांध दिया गया। लेकिन ये जो फितरत का सफर होता है ना, ये रुकता नहीं है। आप दरिया के आगे बंद बांधे तो पानी चढ़ेगा चढ़ेगा चढ़ेगा, आखिर कहीं से फाड़ के निकलेगा या नहीं निकलेगा। गालिब ने कहा कि पाते नहीं राह तो चढ़ जाते हैं नाले, रुकती है मेरी तबाह तो होती है रवां हो। तो ये तारीख में कई शद्दाद गुजरे, कई नमारदा गुजरे, कई फराइना गुजरे जिन्होंने ये बंद बांधने की कोशिश की। कामयाब कौन हुआ? बंद बांधने वाले या फितरत? फितरत कामयाब हुई। ये बंद ये वक्ती एक दजल होता है, फरेब होता है, आंखों का धोखा होता है। जैसे फिरौन के दरबार में वो जो जादूगर थे उन्होंने एक फरेब कारी की थी, उससे ज्यादा ढोंग, उससे ज्यादा इसकी कोई हैसियत नहीं होती। हक गालिब आके रहते हैं। ये वो मसाले हैं जो कुरान मजीद ने दिए हैं। जाग बैठ जाता है, पानी बाकी रह जाता है, क्योंकि वो हक है। हक बाकी रहता है, बातिल मिट जाता है। जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका। और बड़ी प्यारी बात, ये जो सूरह अंबिया की जो आयतें मैंने आपको सुनाई, आखिरी रुकू की हैं, तो पहले रुकू में जो फरमाया बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु, हम हक की ज़रब लगाते हैं बातिल के सर पर, वो उसका भेजा निकाल देते हैं। अब हम जिस दुनिया, अब आए इस जगह पे, मैंने जो बात समझाई आपके सामने रखी, वो क्या है? अल्लाह का मंसूबा नाकाम नहीं हो सकता। अल्लाह ने इस उम्मत को लोगों के ऊपर गवाह बनाना है, बन के रहेगी, तमाम तर नालायकियों के बावजूद बन के रहेगी, तमाम तर कोताहियों के बावजूद बन के रहेगी, न चाहते हुए भी बन के रहेगी। एक मिसाल उसकी आपके सामने रखता हूं। फिरौन के ऊपर गवाह किसको बनाना था? अल्लाह ने तय कर दिया था। किसको बनाएगा? मूसा अलैहिस्सलाम। मूसा अलैहिस्सलाम का अपना तो कोई इरादा नहीं था, उन्हें पता भी नहीं था, छोटे से बच्चे थे, अभी पैदा भी नहीं हुए थे, तो अल्लाह ने इरादा कर लिया। अल्लाह चाहता तो उन्हें उस साल पैदा कर सकता था जिस साल बच्चे को कत्ल नहीं करना था। अल्लाह ने जानबूझकर उस साल पैदा किया जिस साल बच्चे कत्ल किए जाने थे, और मौजज़ाना तौर पर एक बच्चे को बचा लिया, बाकी किसी को नहीं बचाया, एक बच्चे को बचा लिया। और वो बच्चा फिरौन के घर पला, या उसी से वजीफा दिलवा के पाला गया। जब वो बड़ा हो गया तो हालात और वाकयात में अल्लाह ने एक तब्दीली की। बच्चे का वो जो जवान अब था, उसकी लड़ाई हुई, बंदा उसके हाथों मारा गया। करते करते उन्हें वो शहर छोड़ना पड़ा और वो मदियन चले गए। वहां 8 साल या 10 साल रह के वापिस आ रहे थे, और वापस कोई फिरौन के दरबार में जाने के लिए तो नहीं आ रहे थे। रास्ता भटक गए, भूल गए रास्ता, डाइवर्ट हो गए। ऊपर से सर्दी पड़ना शुरू हो गई, सख्त हवा चली होगी, सर्दी हो गई। और तीसरा काम यह हुआ कि एहलिया हामला थी, वो दर्द ज़ह में मुब्तला हो गई। मुसीबत पर मुसीबत, और इस मुसीबत में उधर रोशनी नजर आई। वहां पहुंचे तो नई बात हो गई। एक जुमला है वहां पे, एक जुमला है बहुत ही प्यार, अगर आप उसे अप्रिशिएट कर सकें। कद जेता अला कदरी या मूसा, तू मूसा क्या समझता है? ये अलिफ से लेके ये तक ये सारे जो हालात व वाक़यात है, ये तकदीर है। तुझे तकदीर यहाँ पे लेके आए। कद जेता अला कदरी या मूसा, अगर ये तकदीर है, अमेरिका रोक सकता है, फिरौन रोक सका, अमेरिका रोक सकता है। अगर ये तकदीर है, नमरूद रोक सका, तो कोई मोदी रोक सकता है। ये तकदीर है, शद्दाद रोक सका, तो कोई नेतन्याहू रोक सकता है। सब जमा हो जाए, नहीं युरीदून लियुत्फिऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम, वो ठाने बैठे हैं कि अल्लाह के नूर को अपने मुंह की फूंकों से बुझाएंगे। वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही, अल्लाह अपने नूर को पूरा करके छोड़ेगा। वलौ करिहल काफिरून, खा इन काफिरों को कितना ही नापसंद क्यों न हो। अब ये इसके बाद मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ। 1000 साल की तारीख के बाद वहां से शुरू करता हूँ, जब दुनिया गटाटोप अंधेरे में थी, और जिसे यूरोप ने कहा कि हम रोशनी में आ गए। एक दर्जे में वो रोशनी थी,
جیسے میں نے آپ کو بتایا یہ تجربے جو ہو رہے تھے اس کے پیچھے نور مصطفیٰ تھا، لیکن دوسرے اعتبار سے دیکھیں تو وہ شیطان کے ہتھے چڑھ گئے. وہ جب ان کے دل میں کوئی جذبہ پیدا ہو، آزادی، حریت، یہ اسلام نے دیا جذبہ. شیطان نے سکھایا مادر پدر آزادی. دیکھیں اس نے آگے بند نہیں باندھا، اس نے پیچھے سے ایک لات اور ماری، آگے بڑھا، انتہا پہ جاؤ. نہ اللہ سے بھی آزادی، رسول سے بھی آزادی، ماں باپ سے بھی آزادی، ویلیو سٹرکچر سے بھی آزادی، کامل آزادی. وہ خرابی پیدا ہوگی. جو جو ان کے دل میں خیال آتا گیا اس کو تھوڑا سا اور ایکسیلریٹ کرتا، انتہا تک پہنچا رہا تھا. یہ انتہا پسند معاشرہ ہے، اصلاً اعتدال پر قائم نہیں ہے. یہ امت وسط ہم میں اعتدال ہمارے پاس ہے، ان کے پاس نہیں تھا. دوسری طرف ہندوستان میں بھی اسی کی کوششیں ہوئی، لیکن جیسے آپ کو نوید عباس صاحب بتا رہے تھے یہاں اللہ نے پے بپے ناکام کی. وہ ایک اکبری نہیں ہے. اگر اللہ تعالیٰ اورنگزیب عالمگیر کو کامیاب نہ کرتا، دارا شکو کامیاب ہو جاتا، آج میں آپ کے سامنے یہ تقریر نہ کر رہا ہوں. کتنے ہمارے لبرل دوست ہیں جو اورنگزیب کو بہت گالیاں دیتے ہیں، تو سمجھا کریں نا کیوں دیتے. آپ کو نہیں پتا، انہیں پتا ہے کہ یہ تاریخ کا دارا کس رخ پہ جانے والا تھا. دارا شکو کی صورت میں جہانگیر اور جو شاہجہاں نے اس کو تیار کیا تھا. شاہجہاں کی ساری سپورٹ دارا شکو کے ساتھ تھی، اس نے اسے کومک بھی بھیجی تھی. اللہ نے اچانک جو ہے نا، جیسے ادھر شیخ احمد سرندی کو کھڑا کیا تھا، یہاں اورنگزیب کو کھڑا کر کے اقتدار اس کے ہاتھ میں دے دیا. اور پھر اسے 50 سال 49 سال محنت کرنی پڑی. یہ جو اس وقت ہندو طاقت اٹھ کھڑی ہوئی تھی اور اسلام کو اپنے اندر، اسلامی تہذیب کو سمو لینے کی جو ان کی سوچ تھی، اس کا کلا کما کرنے کے لیے 49 سال گھوڑے کی پیٹھ پر اس نے حکومت کی ہے، تخت پر بیٹھ کر نہیں کیے. پھر کچھ عرصے کے بعد ایک اور پھیر آیا، اور اس پھیر کے نتیجے میں کیا ہوا کہ مسلمان کمزور ہو گئے، مغلیہ سلطنت کا زور ٹوٹ گیا، اور پھر خطرہ پیدا ہوا کہ مراٹھا طاقت ہمیں نگل لے گی. اب شاہ ولی اللہ کو اللہ نے متنبع کیا، انہوں نے خط لکھا احمد شاہ ابدالی کو، اور وہ آیا اور اس نے آ کے مراٹھا طاقت کی اینٹ سے اینٹ بجائی، اس کے تار و پود بکھیرے. تب ہم سانس لینے کے قابل رہے، نہیں تو جو آج انڈیا میں ہو رہا ہے نا، یہ تب ہونا تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے پاکستان بنوا دیا. اب آئے ہم امت پر. اس وقت جو امت ہے، مسلمان غلام ہو گئے کس کے؟ وہ طاقتیں جو مغرب سے آئی تھیں، وہ جن کا میں نے آپ کے سامنے نقشہ، انتہا پسند طاقتوں کے غلام ہو گئے. مختلف مراحل سے گزرنے کے بعد آزادی حاصل کی، لیکن اس آزادی نے ہمیں امت سے امت نہیں رہا. آزادی کے لیے ہم نے کہیں پہ ترک قومیت کو استعمال کیا، کہیں پرشین قومیت کو استعمال کیا، کہیں عرب نیشنلزم کو استعمال کیا. ہمارے پاس اسلام کی طاقت تھی ہی نہیں کہ ہم اسے استعمال کرتے. تو یہ نیشنلزم کا جذبہ تھا جس کو استعمال کر کے قوم کو متحد کر کے انگریزوں سے لڑائی لڑ کے، کہیں فرانسیسیوں سے لڑائی لڑ کے، کہیں ولندیزیوں سے لڑائی لڑ کے ہم نے ملک آزاد کرائے. آج 58 ملک ہیں. تو امت تو نہیں ہے یہ 58 فرقے، یہ کوئی آئیڈیل صورت تو نہیں ہے. اس دور میں اور ہے جام اور ہے جم اور، ساقی نے بنا کی ہے روش لطف و ستم اور، تہذیب کے آزر نے ترشوائے صنم اور، مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. لیکن جتنے ملک آزاد ہوئے 58، ان میں سے ایک ملک ہے، صرف ایک ملک ہے، صرف ایک، جو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر. وہ بھی کوئی اور بنیاد رکھتا لیکن تھی نہیں. ناچار گناہگار سوئےدار چلے، سوائے اسلام کے کوئی اور چارہ ہی نہیں تھا. تو لا الہ الا. جنہوں نے نعرہ، یعنی عوام کے تو دن کی بات تھی، لیکن ہمارے جو اس وقت کے بھی لیڈرشپ تھی، میں قائد اعظم اور اقبال کی نہیں بات کر رہا ہوں، اس سے پہلے کی جو بھی لیڈرشپ، نواب تھے یا جو بھی ان کے دوست، ان کے کھوٹے سکے تھے، ان کے دلوں کی آواز تو نہیں تھی. انہیں بعد میں کہہ بھی دیا جب قرارداد مقاصد 1949 میں پاس ہوئی، تو یہ باتیں بھی کہ اس وقت کہہ دی گئی ہم مہذب دنیا کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے. دنیا ترقی کر کے 1400 سال آگے آ گئی، ہم 1400 سال پرانا نظام کی بات کر رہے ہیں. مہذب دنیا کو منہ دکھانے کے قابل، یہ سوچ تھی، لیکن یہ عوام کا زور تھا جس کی وجہ سے کہنا پڑا. لمبی بات ہے، میں مختصر کر دیتا ہوں. یہی چلتا رہا یہاں تک کہ پرویز مشرف صاحب نے آ کے کہا سب سے پہلے پاکستان. نفیس کی تھی اثر. 20 سال اس فلسفے کو لے کے چلا گیا. نتیجہ کیا نکلا؟ پاکستان ٹوٹنے کے قریب آ. اب پھر ہوش آیا. دیکھیں موسیٰ علیہ السلام کو روشنی نظر آئی نا، تو مجبوراً واپس دو قومی نظریے کی بات کرنی پڑی. ادھر سے مودی نے جو کبڑے کو لات رسید کی، اس کے بغیر وہ کب جا نہیں رہا تھا اس کا، اللہ نے وہ انتظام بھی کر دیا. پھر ہمیں پتہ چلا نظریہ پاکستان بھی کوئی چیز ہوتی ہے. آج ہم نظریہ پاکستان کی بات بھی کر رہے ہیں، دو قومی نظریے کی بات کر رہے ہیں. تو ایک تو یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں، تو جتنے ملک آزاد ہوئے ان میں سے پاکستان کی یہ خصوصی اہمیت ہے کہ یہ آزاد ہوا لا الہ الا اللہ کے نام. دوسری بات کیا ہے؟ یہ ایک پہلو ہے دین کے عدل کا پہلو. دوسرا پہلو ہے ہماری دین کی روایت کا پہلو. نماز کیسے پڑھنی ہے، روزہ کیسے رکھنا ہے، یہ دین کی ساری جو علم ہے،
اس کے کسٹوڈین ہیں ہمارے علماء، دنیا بھر کے امت مسلمہ کے علماء، لیکن وہ علماء تیار کرنے کے جو مدارس ہیں ان کا مرکز پوری دنیا میں سب سے مستند جو مراکز ہیں وہ پاکستان اور ہندوستان اور بنگلہ دیش، 3 ملک ہیں یہ سب کنٹیننٹ اس کے اندر ہیں۔ لہذا جس نے بھی دین کی مستند تعلیم گہرائی رسوخ کے ساتھ حاصل کرنی ہو، وہ ترکی کا ہو وہ بھی پاکستان آئے گا یا ہندوستان آئے گا، وہ چائنا کا ہو وہ بھی وہاں پہ آئے گا، وہ کوئی عرب ہو وہ بھی وہاں پہ آتے ہیں۔ یہ دوسرا پاکستان کا ایک جو ہے نا وصف، امتیازی وصف ہے جو باقی مسلمانوں سے مختلف ہے۔ تیسری بات اس میں شامل کر لیجئے، وہ یہ ہے کہ بننے کے بعد اللہ تعالیٰ نے مسلمان ممالک میں جس کو ایٹمی طاقت بننے کا موقع دیا، حالات پیدا کیے کہ وہ ایٹمی طاقت کا حامل ہو گیا، وہ پاکستان۔ آپ سوچیں یہ کتنا بڑا جرم ہے۔ ایرانیوں سے پوچھیں، لیبیا سے پوچھیں، عراق سے پوچھیں، اگلوں نے اینٹ سے اینٹ بجا دیے، آپ کا ملک بھی بن گیا، نہ ہنگ لگی نہ پھٹکڑی، چوکھا رنگ بھی آ گیا۔ بنتے وقت ہجرت کے موقع پہ تو بہت سی جانیں گئی، لیکن یہ کہ پاکستان کے مطالبے کے لیے تو یہ تو قانونی جدوجہد، آئینی جدوجہد کے نتیجے میں بن گیا۔ الجزائر کیسے آزاد ہوا، لیبیا کیسے آزاد ہوا، اس کے مقابلے میں تو ہمیں کچھ نہیں کرنا پڑا۔ باقیوں نے ایٹم بم بنانے کا سوچا، اینٹ سے اینٹ بج گئی، آپ نے بنا دیا، آپ کے پاس میزائل ٹیکنالوجی بھی آ گئی، عالم اسلام کی بہترین افواج میں سے آپ فوج بھی رکھتے ہیں، یہ آپ کا ایک خصوصی اضافی مقام بن گیا۔ اور جب امت مسلمہ کے اوپر یلغار آئی، اس سال کی بات کر رہا ہوں، یہ جو گزشتہ سال ہے اور جو ابھی تک یوں سمجھے وہ پروسیس جاری ہے، تو سعودی عرب نے کس کی طرف دیکھا، ترکی کس کی طرف دیکھ رہا ہے، مصر کس کی طرف دیکھ رہا ہے، قطر کس کی طرف دیکھ رہا ہے، ایران کس کا شکریہ ادا کر رہا ہے۔ یہ دنیا کا ایک نقشہ ہے۔ اور دوسرا نقشہ کیا ہے؟ ڈیفالٹ کے نزدیک کون ہے، وجود کا خطرہ کس کو لائق ہے، کرپشن سب سے زیادہ کہاں ہے، مہنگائی کو کس نے یہاں پہ جو ہے نا آگ لگائی ہوئی ہے۔ یہ بھی ماشاءاللہ ہم یہ الٹا رخ ہے۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ افتاد، یہ مصیبت، یہ تباہی، یہ بربادیاں جو آس پاس نظر آ رہے ہیں، اس لیے نہیں ہے کہ ہمیں برباد کرنے کے لیے، نمبر 1 ہمیں جگانے کے لیے، اپنی خودی پہچان۔ او غافل افغان، آپ یہاں پاکستان کہہ لیں کہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے تو جیسے وہ القی تو علیہ کا محبت منی، جو موسیٰ علیہ السلام کا معاملہ ہے نا، تمہارے ساتھ تو اللہ نے وہ معاملہ کیا، فرعونوں سے تمہاری مدد کرائی، جس سے لوگ دھوکہ کھاتے ہیں اور سمجھتے یہ ہیں کہ یہ تو ان کے ایجنٹ ہیں۔ فرعونوں سے تمہاری مدد کرائی، تمہیں چھاؤں میں جو ہے نا پالا پوسا، دنیا نے تمہاری مدد کی، اور تم آج ایک توانا آواز بن چکے ہو اور امت مسلمہ کی امیدوں کا مرکز بن چکے ہو۔ تو اب واپس امت بننے کا سفر کا آغاز ہو چکا ہے۔ یہ بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ جو اتحاد و اتفاق کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ در حقیقت امت کی طرف سفر کا آغاز ہو چکا ہے، اس کو یوں کر کے دیکھیں۔ لیکن اب جو بات سمجھنے کی ہے اور اہم تر ہے وہ کیا ہے؟ یہ سفر عارضی ثابت ہوگا اگر ہم اپنے اس مشن کو نہ سمجھیں جس کے لیے کہ ہمیں امت بنایا گیا۔ اور امت کس مشن کے لیے بنایا گیا؟ لوگوں کے اوپر گواہ بننا ہے۔ اب ہماری مہنگائی نہیں ختم ہو سکتی، اللہ نے اتنا کچھ ہمیں جب نعمتیں دی ہیں، اتنا کچھ ہمارا دفاع کیا ہے، اتنی ہماری غیب سے مدد کی ہے، اتنا بڑا ہمیں وکیل ٹرمپ جیسا ادا کر دیا ہے، جو ہم اپنا پرسپشن نہیں بنا سکتے تھے وہ ٹرمپ نے بنا کے دے دیا۔ ہم نے اس سال بھی زور لگا کے 6 سے 7 جہاز گرائے ہیں، ٹرمپ 11 کی گنتی کراس کر چکا ہوا ہے۔ فینٹاسٹک پیپل ہو گئے جی، آپ پہلے دہشت گرد ہوتے تھے، اب آپ فینٹاسٹک پیپل ہو گئے، بیوٹیفل پیپل ہو گئے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جو پوری دنیا کو ہم نے تمہارا گرویدہ بنا دیا، عاشق بنا دیا، ہر ایک نے بےزتی کروائی ٹرمپ سے سوائے تمہارے۔ اب بھی اگر اور کی استفاء اور مجتبیٰ کس کو کہتے ہیں؟ اور اگر تم نے دین کو پیٹ دکھائی تو پھر ظاہر ہے اتنا تو پھر بنتا ہے نا، پھر تو پیٹرول تو مہنگا ہونا چاہیے، پھر تمہارے اوپر شہباز شریف وزیر اعظم ہونا چاہیے، اور وہ ہٹے تو اس سے بھی کوئی پیڑی شے ہونی چاہیے۔ نہیں، سچی بات ہے یا نہیں؟ آپ کے دل کو یہ بات لگتی ہے یا نہیں لگتی؟ تو اب ہمارے اصل کرنے کا کام یہ ہے میرے بھائیوں کہ ہم یہ بتائیں، سمجھائیں، اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کریں کہ خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ تم اپنے آپ کو دوسری اقوام کے اوپر قیاس نہ کرو، تو اپنی ملت کو قیاس اقوام مغرب پر نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، اور جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے۔ ہمیں بڑا رتبہ دیا تو اب بڑی پکڑ ہوگی۔ تو گویا اب ہم یہ بھولا ہوا سبق پھر پڑھیں، پھر سبق پھر پڑھ، صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا، جس مقصد کے لیے یہ امت بنی تھی۔ تو اب یہ بات ہے کہ ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ اس امت کا فرض منصبی جہاں امن قائم کرنے کے لیے جدوجہد کرنا ہے، وہاں عدل کا نمونہ دنیا کو دکھانا ہے۔ اور آپ سوچیں اگر وہ عدل کا نمونہ ہم دنیا کو دکھا دیں
जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बनाया था, ताकि हम दुनिया को इस्लाम के उसूल हुर्रियत व अखुवत व मसावात की झलक दिखा दें। अगर ये झलक दिखा दें तो फिर दुनिया उस मॉडल को कबूल करने के लिए लपकेगी या नहीं लपकेगी, तब जाके वो हुज्जत कायम होगी, अला हल बल्लग, तो तब वो शहादत कायम होगी। और इस उम्मत को अल्लाह ने बनाया ही इसी के लिए था। मैंने आपको बताया था ना, रसूल भेजे ले यकूमन नासो बिल्किस, लोग अदल पर खड़े हो जाए। उम्मत खड़ी की, मैंने शहादत अला नास की बात आपके सामने रखी। दो सूरतों में एक और बात कही, सूरह निसा में भी और मायदा में भी, कूनू कव्वामीना बिल्किस शुहदा लिल्लाह, अल्लाह के गवाह बनकर लोगों पर इंसाफ कायम करने का वाले बन जाओ। एक जगह कहा किसी की नफरत तुम्हें अल्लाह के इंसाफ कायम करने से न रोके, और दूसरी जगह फरमाया किसी की मोहब्बत तुम्हें अल्लाह की राह के इस काम से न रोके। इसी का दूसरा नाम अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, 11 मरतबा कुरान मजीद में ये बात आई है। इतनी अहम बात है। और अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर क्या है? उम्मत लोगों के लिए निकाली गई। मैं अपनी पास से बात नहीं कर रहा हूं। साद बिन अबी वकास ये काम करने के लिए ईरान आए थे। ईरानियों ने उनसे कहा आप चढ़ आए हो, चले मुज़ाकरात करते हैं। आज भी मुज़ाकरात हो रहे हैं ना, तब भी मुज़ाकरात की दावत मिली थी उनको कि मुज़ाकरात करते हैं, तुमने कुछ तावान वगैरह चाहिए दे देते हैं, खराज दे देते हैं, जाओ, लड़ने का क्या फायदा। उन्होंने फरमाया नहीं, इन्ना कद उरसिलना कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, इन्ना कद उरसिलना, हम भेजे गए, हम अपनी मर्जी से नहीं आए, हम खुदाई मिशन पर हैं। क्या मिशन है आपका? लिनुखरिजन नास, ताकि हम लोगों को निकालें, मिन ज़ुलुमातिल जाहिलियत इला नूरिल ईमान, जहालत के अंधारों से निकाल कर ईमान की रोशनी में लाए। व मिन जोरिल मुलूक इला अदलिल इस्लाम, बादशाहों के जुल्म से निजात दिलाकर इस्लाम के अदल में लेके आए। अमर बिल मारूफ का मतलब क्या हुआ? दावत इलल ईमान। अमर बिल मारूफ का मतलब क्या हुआ? दावत इलल अदल इस्लाम। और नही अनिल मुनकर का मतलब क्या हुआ? ज़ुलुमातिल जाहिलिया, उससे बचाना। और नही अनिल मुनकर का दूसरा मतलब क्या हुआ? जोरिल मुलूक, बादशाहों के जुल्म का के खिलाफ जो है ना जद्दोजहद करना। व जाहिदू फिल्लाहि हक्का जिहादी। अब समझ में आया? ये मिशन है आपका। उस जमाने में चूंकि ज़राए इबलाग नहीं थे, किसी माशरे के अंदर कोई खैर हो, भलाई हो, खूबी हो, दूसरे माशरे को पता नहीं लगता था। इन्हीं ईरान का एक सफीर जब मदीने में आया तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को मिलने चाहता था अमीरुल मोमिनीन से। पहले तो उसने कहा तुम्हारे बादशाह से मिलना चाहता हूँ। लोगों ने कहा हमारा बादशाह नहीं होता, हमारा अमीर होता है। फिर उसने कहा जी अमीर से मिला दो। पता चला जी अमीर साहब वो बैतुल माल के ऊंट गुम हो गए, उनकी तलाश में गए हुए हैं। और अब वो अमीर साहब की तलाश में पीछे गया तो वो किसी थक गए थे तो पत्थर के ऊपर सर रखकर वीराने में सो रहे थे। वो हैरान हो गया और उसकी आहट से जब हजरत उमर की आंख खुली रजी अल्लाह तआला अन्हु, तो उसका जुमला बहुत प्यारा है। सफीर था ना, आखिर डिप्लोमेट था। उसका जुमला सुने। उसने कहा उमर तुम अदल करते हो, तुम्हें कोई लोगों के खौफ नहीं है अपनी जान का। हमारे हुक्मरान जालिम हैं, इसलिए वो अपनी हिफाजत का सामान करके, वो इस तरह नहीं बेफिक्र सो सकते अकलौते। जहां जुल्म होगा वहां प्रोटोकॉल होगा, वहां सिक्योरिटी के मसाइल होंगे, वहां पे तखरीबी कार्रवाइयां होंगी, वहां उस जुल्म के रद्द अमल में लोग जालिम बनेंगे। जहां अदल होगा वहां पे जुल्म का खात्मा होगा और अदल उसकी जगह पे आ जाएगा। अमन का दौर दौरा होगा। अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम होता है अमन। तो अब आप इस बात को समझ लें, अमन के पैगंबर, अदल के पैगंबर बना के अल्लाह ताला ने इस उम्मत को उठाया। और मोहम्मद रसूलुल्लाह भी ये थे। रहमतुल लिल आलमीन का दुनियावी मतलब तो है ही ये कि दुनिया से जुल्म का खात्मा हो जाए, गुलाम आजाद हो जाएं, कोई किसी पे जबर न कर सके, कोई गोरा किसी काले से अफजल न रहे, कोई काला किसी अपने आप को कमतर न समझे। ये मुकम्मल एक इंसानी अखुवत व मसावात का नमूना बन जाए, इसलिए आए थे ना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम ये दुनिया को करके दिखाएं, मुझे बताएं, आज लड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आज जंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये माशरा जहां पे होगा, लोग खुद कहेंगे ऐसा अमन, ऐसा सुकून, ऐसा अदल, ऐसा जस्टिस, ये तो हमें चाहिए, हमारा माशरा भी ऐसे होना चाहिए। ये है वो खौफ कि अगर दुनिया के किसी एक मुल्क में भी ऐसा इस्लाम आ गया, हमारी तहजीब ढह जाएगी। तो ये दुनिया को कौन करके दिखाए? ईरानी नहीं दिखा सका, सऊदिया नहीं दिखा सका, अफगानिस्तान नहीं दिखा सका। तो जिनके वो इम्तियाजी औसाफ मैंने गिनवाए ना, ये दिया, वो उसके अंदर इसका पोटेंशियल है कि वो करके दिखा सके। उसके पास वो इदारे हैं कि वो करके दिखा सके, वो इस पोजीशन पर है कि वो करके दिखा। और पाकिस्तान, और अगर वो करेगा, अब जिस तरह उम्मत उसकी तरफ मुतवज्जे हो चुकी है, तो ये रोल मॉडल बनेगा किसके लिए? सऊदी अरब के लिए, तुर्की के लिए, मिस्र के लिए, ईरान के लिए। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं जो आजाद हुई हैं,
وہ تو تلاش میں ہے کہ کوئی اچھا ماڈل ہمیں مل جائے اسلام کا جس کو ہم اڈاپٹ کر لیں، تو گویا پورے سینٹرل ایشیا ہماری جولی میں گرے گا، اتنا بڑا اسلام اکٹھا ہو جائے اور یہاں پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ نظام کی جھلک دنیا کے سامنے آ جائے، تو یورپ ہو، امریکہ ہو، آسٹریلیا ہو، جاپان ہو، کوریا ہو، چین ہو، ان کو یہ سارا قبول کرنے میں کتنی دیر لگے گی؟ ویسے بھی دنیا جو ہے نا ٹرانزیکشن پیریڈ میں، امریکی نظام مر رہا ہے، کیپٹلسٹک سوسائٹی اور ڈیموکریٹک ویلیوز ان کا جنازہ نکل رہا ہے، اور اس کی جگہ چائنا ماڈل جو ہے نا اس کی انسٹالیشن ہو رہی ہے۔ اور یہ جو دور ہوتا ہے نا برزخ کا دور، نہ پوری طرح آپ اس نظام میں نہ پوری طرح اس نظام میں، یہی موقع ہوتا ہے کسی تیسرے نظام کے ابھرنے کا۔ یہ رائٹ ٹائم ہے ہمارے لیے کہ ہم دنیا کے سامنے محمد الرسول اللہ اور قرآن مجید کی آئیڈیالوجی لے کے آ جائیں، اور یہ جو ہمیں انفلوئنس ملا ہے، یہ جو ہماری اچھی ایک صورت اللہ نے بنا دی ہے، اور جو